أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہم سورت آل عمران کی آیت نمبر 92 نمبر پڑھیں گے اور آج ہم چوتھا پارہ بھی شروع کریں گے. لن تنالوا البر لن تنالوا البر یہاں پہ یہ را موٹا ہوگا. لن تنالوا البر حتى تنفقوا یہاں پہ تا کے اوپر کھڑی زبر ہے, یہ شد بھی ہے تشدید ہے. یہ ہم ہا کو تا کے ساتھ ملائیں گے, تا کے اوپر کھڑی زبر ہے, یہ تا بریک پر آ جائے گا. نون پہ اخفا ہوگا اور یہ قاف موٹا ہوگا. حتى تنفقوا. اگر آپ ہمارے چینل پہ نیو ہیں, آپ نے ہمارا نورانی قدر نہیں پڑھا, آپ اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں, یہ اوپر رائٹ سائڈ پہ آئی کا بٹن شور ہے, اس پہ کلک کر کے آپ نورانی قدر پلے لسٹ اپنے بچوں کو پڑھا سکتے ہیں. مما تحبون یہاں پہ یہ میم زیر والی میم کو یہ تشدید والی میم کے ساتھ ملائیں گے, یہاں پہ گنہ بھی ہوگا. مما تحبون وما تنفقوا وما تنفقوا یہاں پہ نون پہ اخفاء ہوگا, قاف موٹا پر آ جائے گا. وما تنفقوا من شيء یہاں پہ نون پہ بھی اخفاء ہوگا اور یہاں پہ حمزہ پہ بھی اخفاء ہوگا. من شيء فإن الله نون پہ گنہ ہوگا اور یہ لفظ اللہ موٹا پر آ جائے گا اور یہ نون پہلے ہم یہ اس جو حمزہ ہے یہ فا کے ساتھ جو حمزہ ہے اس کے نیچے زیر ہے اس کو ہم نون کے ساتھ ملائیں گے, یہ تشدید ہے, دو بار نون پر آ جائے گا. پھر یہ نون کو ہم یہ لام کے ساتھ ملائیں گے. فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ بِهِ عَلِيمٌ لَن تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ابھی سبسکرائب کر لیں, ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. مجھے رکھے گا دعاؤں میں یاد. اللہ حافظ.